ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس متاثرین کی تعداد میں سب سے زیادہ 1000 سے زائد کا اضافہ درج کیا گیا اور اس دوران اس وبا سے 40 افراد کی موت ہو گئی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے 1035 نئے کیسز سامنے آنے کے ساتھ ہی اب تک کل 7447 کیسز کی تصدیق ہوئی ہے، جن میں 71 غیر ملکی مریض شامل ہیں۔ کورونا وائرس سے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 40 مزید افراد کے ہلاک ہونے سے مجموعی تعداد 239 ہو گئی ہے۔ ابھی تک کورونا وائرس سے 643 افراد صحت مند ہو چکے ہیں۔ وزارت صحت کی جانب سے ہفتے کی صبح جاری اعداد و شمار کے مطابق کورونا وائرس ملک کی 31 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں پھیل چکا ہے۔ کورونا وائرس سے سب سے شدید متاثر ریاست مہاراشٹرا ہے، جہاں اب تک 1574 افراد اس کی زد میں آ چکے ہیں اور 110 افراد کی موت ہو چکی ہے۔ مہاراشٹرا میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 13 افراد ہلاک جبکہ 210 لوگ متاثر ہوئے ہیں۔